پڑھانا ہے، ہمیں اپنے بچیوں کو پڑھانا ہے، لائق فائق اور بہترین انسان بنانا ہے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس دنیا سے، ہمارے اس ملک سے اندھیرے ختم ہو، خسارے سے بچنا ہے۔ اٹھو، جوانوں کی طرح اٹھو، اپنے جیب کو بند نہ کرو، جیب کو کھول دو، جس طرح میرے نبی نے اپنے گھر کے دروازوں کو سب کے لیے کھول دیا تھا، بھوکوں کے لیے کھول دیا تھا، پیاسوں کے لیے کھول دیا تھا۔ اس طرح آگے بڑھو۔ باتیں بہت ہو گئیں، تقریریں بہت ہو گئیں، نکتے بڑے بیان ہوئے، بڑے کلنگی دار وائز اور خطیب آئے، انہوں نے جھوم جھوم پر وائز سنائے، اور انہوں نے ماشاءاللہ ان کے جو ترے ہیں وہ بھی ہوا میں یوں یوں ہلتے جلتے رہے، لیکن ہوا کچھ بھی نہیں۔ اور ہم بے وقوف لوگ ان کے ان نکتوں پر، فضول باتوں پر سر دھنتے رہے کہ یہ ہمارے مرض کا علاج ہے، یہ ہمارے مرض کا علاج ہے۔